बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से। अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह सदा हुसैन जनाब एक नए ब्लॉग दोस्त माशाल्लाह कर जिंदगी रवा गवा। ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਦੇ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਨੀਵਾ ਕਰ ਉਹ ਤੇ ਐਕਸ਼ਨ ਪੂਰੇ ਕਰਾ ਬੰਦਾ ਉਸਤਾਦਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ ਤੇ ਕਿਤੇ ਮੰਨੀ ਜੇ ਤੇਰੇ ਜੋ ਸ਼ੇ ਪੜਾਈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਛੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੱਲੇ ਅਲਾ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वयस्सिर ली अमरी। अल्लाह मेरे लिए मेरे काम को आसान कर। आज कुरान पाक की एक आयत इस पे बात करेंगे। बहुत ही खूबसूरत आयत, हर आयत ही खूबसूरत। सूरह दहर आयत नंबर 8 अल्लाह ताला फरमाता है मेरी मोहब्बत के लिए खाना खिलाओ मस्कीन को, यतीम को और कैदी को। अल्लाह क्या फरमाता है? मेरी मोहब्बत के लिए खाना खिलाओ। 3 लोगों का जिक्र, मस्कीन को, यतीम को और कैदी। मस्कीन को वो आदमी जिसके पास इतने पैसे नहीं कि वो खाना खा सके। पाकिस्तान के बारे में एक रिपोर्ट आई है, वर्ल्ड बैंक ने इशू की है। पाकिस्तान की 25 करोड़ आबादी में से आधी आबादी 50% पॉवर्टी लाइन से नीचे है, गुर्बत की लकीर से नीचे है। मतलब अगर एक वक्त का खाना मिल जाता है तो ये नहीं पता कि दूसरे वक्त का खाना मिलना है कि नहीं मिलना। पाकिस्तान में 12.5 करोड़ लोग ऐसे हैं। तो अल्लाह का हुक्म सुन लें कि अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह से मोहब्बत करो तो खाना खिलाओ। अच्छा, खाना ये मखलूक है अल्लाह की, बड़ी अच्छी बात है। तो इसके बारे में भी सोचें कि ये जो परिंदे हैं ये भी अल्लाह की मखलूक है। पिछले साल पाकिस्तान में रिकॉर्ड परिंदे जो हैं मरे। वजह स्मोक। एक है फोक, वो अच्छी होती है। कभी अनुरान का गान हम जब जाते हैं तो वो अच्छा लगता है मौसम। ये फोक नहीं है, ये स्मोक है। इसमें गंदगी है, धुआं है। और ये हमें पता लगेगा आफ्टर 1 ईयर 2 ईयर्स एंड समथिंग। रिपोर्ट ये कहती है कि पाकिस्तान में ये जो शहर हैं लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद भी शामिल है, और ये 3 शहरों में लोगों की ज़िंदगी की जो वो ड्यूरेशन है वो कम हो गया। यानी कि वो जो हमारी एक एज है एवरेज 60 ईयर्स, हमारे बारे में कहा जा रहा है कि इनके 5 साल कम हो गए। क्योंकि जो हम इनहेल कर रहे हैं ये गंदगी, ये भी कुछ नहीं कह रही। लेकिन आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि हमारे हॉस्पिटल में लिवर, स्टमक, हमारा जिगर, हमारा मैदा, हमारी किडनी के मसाइल बढ़ने वाले हैं, क्योंकि ये गंदगी हम इनहेल कर रहे हैं। परिंदों की बात हो रही है। रिकॉर्ड परिंदे क्यों मरे? हम इंसान हैं, हम अपनी आंखों के लिए ग्लासेस, सन ग्लासेस यूज़ कर सकते हैं, अपने नाक मुंह को बचाने के लिए मास्क यूज़ कर सकते हैं। परिंदे क्या करें? जब परिंदे प्रवास करते हैं तो वही गंदगी उनकी आंखों में बढ़ती है, और वो परिंदे पिछले साल ब्लाइंड्स हो गए, नबीना हो गए। अब इधर सोचें, एक परिंदा जब उड़ रहा हो, उसे नज़र ही कुछ ना आए तो वो क्या करेगा? वो टकराएगा कहीं, और जब वो टकराएगा तो क्या होगा? वो डेथ होगी। अल्लाह ताला हमें पूछेगा अभी क्या किया तुमने। तो चले हम ये गंदगी तो हमने नहीं ख़त्म करी, क्योंकि ना हमने पौधे लगाने हैं, ना हमने अपनी सफाई करनी है। जितना कर सकते हैं कर रहे हैं, लेकिन ये सलूशन प्रॉपर नहीं हो रहा। लेकिन हम इन परिंदों का भी ख्याल करें, इनके लिए भी कुछ ना कुछ रोटी, कुछ ना कुछ पानी फिर रख दें। आगे इन्होंने खुद ही आना है, तो खुद ही आगे खा लेना। दूसरा कहा है यतीम को खाना खिलाएं।
یتیم کے بارے میں حدیث یاد آ رہی ہے کہ وہ بہترین گھر ہے جس گھر میں یتیم کی خدمت کی جائے، اللہ اچھا اکبر، انصاف کیا جائے. اللہ اکبر، حتیٰ کہ یہاں تک کہا جاتا ہے کہ یتیم جو نابالغ ہے اور اس کے والدین فوت ہو جاتے ہیں، والد وہ تو یتیم کہلاتا ہے. کہا جاتا ہے کہ اس کے ہاتھ پہ اگر آپ پیار سے ہاتھ رکھتے ہیں، ان کے سر پہ جتنے بال ہیں اس کے برابر آپ کو نیکیاں ملتی ہیں. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت دے، توفیق دے، آمین ہم اللہ کی مخلوق کو کھانا کھلائیں، آمین، اور اس مخلوق میں وہ مخلوق بھی ہے، بے شک یہ جو ہماری بلیاں ہیں یہ مخلوق بھی ہے. بے شک، اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. آمین، مجھے ایک اسکالر کی بات یاد آ رہی ہے، بڑا مشہور بزنس مین ہے پاکستان کا. وہ کہتا ہے کہ میری ترقی کا ایک ہی راز ہے، اور وہ کیا؟ جب بھی مجھے مشکل آتی ہے، ویسے تو میں روٹین سے کام کرتا ہوں، جب بھی مجھے مشکل آتی ہے میں لوگوں کو کھانا کھلاتا ہوں زیادہ سے زیادہ. سبحان اللہ، آپ کھانا کھلائیں لوگوں کو، لیکن وہ ڈیزرو کرتے ہیں. ہماری محفلیں انہی لوگوں کی ہوتی ہیں جو اچھے لوگ ہیں، جو اچھا کھانے پینے والے ہیں. کوشش کریں کھلائیں ان کو بھی، کوشش کریں ان لوگوں کو کھلائیں جو ڈیزرو کرتے ہیں، جو اس کا حق رکھتے ہیں، ان کو کھانا کھلائیں، اور ویسا کھانا کھلائیں جیسے ہم کرتے ہیں. سبحان اللہ، اللہ ہمیں عمل کی توفیق. آمین، مجھ سے absolutely، کوئی غلطی ہو جائے تو میں معافی چاہتا ہوں. ہاں، قیدی کے بارے میں ویسے تو اب کچھ چینج ہو گیا ہے. مطلب پرانے وقتوں میں تھا کہ جب وہ آتے تھے ان کے بارے میں جی ہاں مطلب وہ چینج ہو گیا، لیکن چلیں اس کے بارے میں انشاءاللہ ٹائم زیادہ، لیکن مجھے حکم دعا کریں. 4 بجے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. آمین، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. آمین، اللہم ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. آمین، اللہم اجرنا من النار. آمین، اللہم اجرنا من النار. آمین، اللہم اجرنا من النار. آمین، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی آمین، علما. یا باری تعالیٰ، یا کریم اللہ، یا رحیم اللہ، ہم صرف یہاں اس وجہ سے اکٹھے ہوتے ہیں آمین، یا اللہ کہ آپ کی محبت دے سکیں. آمین، یا کریم اللہ کی شیئر کی جاتی ہے آمین، آپ کی، آپ کے پیارے محبوب کی، آمین، اس کے پیچھے ہمارا کوئی مقصد نہیں ہے، صرف آپ کی محبت ہے، بے شک، آپ کی خوشی ہے. بے شک، یا کریم اللہ ہم سے راضی ہو جائے. آمین، اللہ ہم تو آپ سے راضی ہیں، آپ بھی ہم سے راضی ہو. آمین، یا کریم اللہ یہ بھی ایک عذاب کی شکل ہے، یہ جو سبوک کی صورت ہے. اللہ ہمیں معاف کر، آمین، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو آمین، ہم مانتے ہیں ہم نے گناہ کیے، اللہ ہمیں معاف کر. آمین، آپ تو کریم ہیں، آپ رحیم ہیں، آپ رحمان ہیں. یا اللہ ان پیارے ناموں کا واسطہ ہمیں معاف کر. آمین، یا اللہ ہمارے پاکستان کو اچھے لوگ عطا ہو. آمین، یا کریم اللہ رحمت کی بارش عطا ہو. آمین، اللہ رحمت کی بارش عطا ہو. آمین، ہم گناہ گار ہیں، ہمارے گناہوں کو آمین، والدین کی خیر ہو، بچوں کی خیر ہو. آج کا دن پیارا دن ہو. آمین، اچھے لوگوں سے ملا دے، آمین، برے لوگوں سے بچا دے. آمین، اللہ ہمیں چھوٹی چھوٹی نیکیاں کرنے کی ہمت توفیق عطا فرما. یا کریم اللہ آپ کی پیاری کتاب قرآن پاک میں جو تعلیمات ہمیں دی گئی ہیں یا اللہ ان پہ عمل کرنے کی ہمت توفیق عطا. آمین، پیاری کتاب کو یا اللہ سمجھ کے ساتھ پڑھنے کی ہمت توفیق عطا. آمین، مجھے، ہمیں اور ہماری آل اولاد کو 5 وقت کا نمازی بنا. آمین، اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی ہمت توفیق عطا. آمین، خیر فرما، فضل فرما، رحم فرما، کرم فرما. آمین، تمام نیک و جائز مرادیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے قبول ہوں. آمین، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ. آمین، میں ایک فرمان سنانا چاہتا جی. میں بھی یہ چاہ رہا ہوں کہ تھوڑی سی آپ بھی اگر ایک بات شیئر کیا کریں. میں بہت اچھا میں ایک فرمان رسول خدا صلی اللہ علیہ صلی وسلم. اللہ علیہ کسی نے پوچھا کہ خداوند تعالیٰ کو سب سے اچھی چیز کیا لگتی ہے؟ آپ نے فرمایا 2 چیزیں. رسول خدا بہت اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے نماز شب، نماز فجر پڑھنا اور لوگوں کو کھانا کھلانا. سبحان اللہ، آمین، آمین، السلام علیکم.